حضروں کی بارگاہ ہے, خواجہ غریب نواز کی بادشاہت ہے, اور ہمارے اپنے خواجہ غریب نواز کے نائب ہیں. اللہ اللہ میرے بھائیوں, اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو جو خواجہ غریب کی نیابت کا وقت آیا تھا, اب حضور کے ہاتھوں وہاں جا کر فرائض ہوئے تھے, تو خواجہ غریب نواز کی نیابت کا مصلی حضور اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو عطا فرمایا گیا تھا, جو آج تک اس خاندان میں موجود ہے. میں بتانا یہ چاہتا ہوں میرے بھائیوں, آپ گئے, آپ معلوم کیا ہوا کہ بادشاہوں کی تو یہی شان ہوتی ہے جو مرضی چاہے کرے, لیکن ان بادشاہوں کی وہ بادشاہ ہوتے ہیں جو اللہ کی مرضی کو دیکھتے ہیں, نہ رسول اللہ کی مرضی کو دیکھتے ہیں, لیکن ان کی بادشاہت یہ ہے کہ اللہ کی مرضی کے بغیر اور رسول اللہ کی مرضی کے بغیر ایک قدم بھی آگے نہیں ہے. جہاں میرے بھائیو, یہ ہماری اور آپ کی خوش قسمتی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جل جلالہ وامن والہ نے ہمیں ایسی عظیم ہستیاں عطا فرمائی ہیں کہ جو فقیری میں بادشاہت کر رہے ہیں, فقیری میں بادشاہتوں میں لگے ہوئے ہیں. لہٰذا میرے ساتھ بہت سے ایسے واقعات ہیں جو میں آپ کے سامنے بیان کروں تو آپ کی عقل تنگ اور حیران رہ جائے گی کہ بھائی عجیب عجیب واقعات کی ذات مقدسہ سے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں. ایک مرتبہ میں پیلی بھی شریف سے, دربار شریف سے, نیوریا ایک جگہ ہے, وہ پورا قصبہ سلسلہ قدیریہ سے وابستہ ہے, میں وہاں جا رہا تھا تو حضور قبران صاحب یہاں تشریف رکھتے تھے.